अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ मजनून के एपिसोड 37। फाइनली जो एपिसोड आप शुरू डे वन से जिसका आप इंतज़ार कर रहे थे वो आ गई है, यानी लूशे और ज़रगाम मिलन स्पेशल एपिसोड। तो फाइनली ज़रगाम आने वाला है सबके सामने। तो क्या होगा, क्या सिनेरियो बनेगा, क्या होने वाला है आज? आराज के रिएक्शन के बारे में मैंने एक पोस्ट पूछी थी, लेकिन आप लोगों ने उसे एज अ नॉर्मल इंसान समझकर वो जवाब दिए थे। लेकिन वो एक मेंटली डिप्रेस्ड इंसान है, वो एक नॉर्मल इंसान नहीं है। मैं कोई भी कैरेक्टर लिखती हूँ इस तरह का, आपको पता है मेरे जो कैरेक्टर्स हैं वो इस तरह के होते नहीं हैं जो कोई बहुत ज़्यादा जुनूनी टाइप हों या बहुत ज़्यादा मतलब एग्रेसिव हों। ये अगर है तो इसकी कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो आप लोगों में से बहुत कम लोग समझ पाए हैं। लेकिन होप सो आज की आरास का जो रिएक्शन होगा वो आप लोगों को कुछ उसकी हालत के क्रिटिकल होने के बारे में संजीदा करेगा कि ये वो जानबूझ के वाकई नहीं करता था। ये इमन आज आलूश भी जान जाएगी कि वो जो कहता है, वो जो करता है, वो क्यों करता है, उसकी उसके वो किन मसाइल में घिरा हुआ है। ठीक है, तो जल्दी से आपको लेकर चलती हूँ आज के एपिसोड की तरफ। तो इसको गौर से पढ़िएगा, दिल से पढ़िएगा, प्लीज़ दिमाग से मत पढ़िएगा। और आराज को बुरा नहीं कहना, ऐसे लोगों को बुरा नहीं कहना चाहिए। ये हमारी सोसाइटी में भी मौजूद हैं, तो प्लीज़ ऐसे लोगों को बुरा ना करें। आराज जो है वो मेन हीरो है इस नावल का, तो मुझे उसके साथ लगाव है क्योंकि ये कैरेक्टर मैंने लिखा है। मैंने क्यों लिखा है इसकी भी बहुत सी वजूहात हैं जो आपको आहिस्ता आहिस्ता पता चल जाएंगी। तो प्लीज़ उसको उसके वे में या उसकी हालत पे जाकर या उसकी जगह पे जाके उसे समझा करें। ठीक है, तो बाकी सारे कैरेक्टर्स भी बहुत अच्छे हैं, मैंने लिखे हैं। लेकिन जो आरास है वो एक स्पेशल कैरेक्टर है जो मैंने बहुत ही तवज्जो से लिखा है, तो उसको समझने की कोशिश करें। मैं ये नहीं कह रही कि तनकीद ना करें, मैं ये नहीं कह रही, मैं कह रही हूँ उसको समझने की कोशिश करें कि वो ऐसा है तो क्यों है। ठीक है, तो जल्दी से एपिसोड की तरफ चलते हैं। एपिसोड 37, नावल मजनून बाय असमरवा मिर्ज़ा। लेट्स स्टार्ट। कि लाला और बाकी सब मेरी तरफ ऐसे सांड वाली निगाहों से क्यों देख रहे हैं? क्या मैं पकड़ा गया हूँ? चम्मच प्लेट में छोड़ते आरेज ने हल्क से थूक निकलकर सबकी तरफ बारी बारी देखा। तो मुझे कंफर्म करके बताओ मिरान, क्या मेरा वो बच्चा वाकई जिंदा है? इस बार मिरान की समात में याकूब तोरज़ई की भीगी नम आवाज उतरी। ठीक है बाबा, मैं आपको कुछ देर तक कॉल बैक करता हूँ। मिरान ने सर्दो स्पॉट लहजे में बाबा से कहकर इजाजत ली और अपना मोबाइल डाइनिंग टेबल की ग्लास सतह पर रखे वो जैसे ही उठा, आरेज भी कुर्सी पीछे करता घबरा कर उठा। मिशकात को तो अभी कुछ समझ ना आ रही थी कि हो क्या रहा है, लेकिन बाकी सबकी आरेज पर जमी आंखें इतना तो बता रही थी कि आरेज ने कोई ब्लंडर मारा है। आराज भी ठुड्डे के अंदाज में कुर्सी पीछे धकेल कर उठा। आलूशमी मुंह पर हाथ रखे बेयकीनी से आरेज को देख रही थी। बाबा ने कहा है जरगाम जिंदा है। वो 3 माह से अपने बाप जुनेद नूर खानाल के लाहौर वाले घर में रह रहा है। और हाँ, वहाँ एक लकड़हारे ने उसके साथ 2 लोग और देखे, और इन 2 लोगों में मिरान ने एक एक कदम उठाकर आरेज की तरफ बढ़ाया तो आरेज के खुद बहुत कदम पीछे को उठे। उसका चेहरा जैसे जर्दियों में ढला। हर कोई आरेज और मिरान की तरफ सद्र निगाहें जमाए देख रहा था। बताएं लाला, आरास ने जैसे मिरान के खामोश होने पर टरक कर इस्तफसार किया। मिरान ने एक नज़र तमाम अहले खाना पर डालते ही सहमे बिल्ले बने आरेज की शर्ट उसके गले से मुट्ठी में दबोच कर आरेज को अपने नज़दीक घसीटा। उन 2 लोगों में एक हमारे घर का ये फर्द भी था जो खुलिया बताया गया वो हूबहू इसका था। यही छिछोरे हेयर स्टाइल वाली इसकी मिसनी शक्ल और यही कद, यही इसकी छिले टमाटर जैसी स्किन। अब बताओ आरेज तुरज़ई, क्या तुम ही थे वो? मेहरान के मुंह से अपनी इस कदर तारीफ सुनकर आरेज ने वो मुश्किल अपनी बतीसी अंदर दबाई, क्योंकि इस वक्त वो हंस देता तो ये सांड जैसे दोनों भाई इस दुबले पतले का कचूमर बना देते। फिर मिनहाज भी कम ना था कि बेचारे को रगड़ने में आरेज के इन भाइयों की खूब मदद करता। जबकि ये खबर जैसे नूर खानाल खानदान के जासूस मिनहाज नूर खानाल तक भी पहुंच चुकी थी। वो लोग भी तो यान को मुर्दा समझ रहे थे। झटका तो उसे भी लगा था। सिफ्त मिशकात भी कुर्सी से उठ चुकी थी। हर कोई दम साधे हुए था। अब सबको समझ आया क्यों अरेज ने अचानक FIR वापस ले ली थी, वरना वो तो मरने मारने पर उतरा था।
اور جتنا وہ ضدی تھا سمجھ بوجھ تو اس کے پاس سے بھی نہیں گزرتی تھی۔ لالا جانی، میری ہری آنکھوں والے لالا، آپ کو پہلے بھی کہا ہے یہ ہیئر سٹائل فیشن میں ہے اور مجھے نہیں پسند اپنے منہ پر بال اگانا۔ اب کیا کروں جب میں ایسے بھی ہاٹ ہی لگتا ہوں؟ میران اس سے کیا پوچھ رہا تھا اور آریز کے آگے سے جواب سن کر میران کا بھی پارا چڑھا۔ میران کو غصے میں بہت کم دیکھا جاتا تھا، لیکن اس وقت آریز کے پٹنے کے لگ بھگ چانس دکھائی دیے۔ بکواس بند کرو، زرگام زندہ ہے کیا؟ آریز سچ بتاؤ مجھے۔ میران نے اس بار اس کی شرٹ دبوچ کر مزید کھینچی تو آریز تھوڑا سہما۔ آراز کا بس نہ چل رہا تھا آریز کے حلق میں ہاتھ ڈال کر سچ اگلوا لیتا۔ لالا آپ چھوڑیں اس کی غیر سنجیدگی، میں نکالتا ہوں باہر۔ آراز کے کاٹ کھاتے تیور دیکھے آریز بچوں کی طرح چیخ مارتا میران سے لپٹا۔ نہیں لالا، اس جلاد بھائی سے بچا لے، میں سچ بتاتا ہوں، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ میران نے آراز کو آنکھوں کے اشارے سے رکنے کا کہا، جبکہ خود وہ اس سینے سے لپٹی جونک کو گھسیٹے سامنے لایا، اور اب آریز کے پاس سچ بتانے کے سوا کوئی آپشن نہ تھا، کیونکہ میران، لالا اور آراز بھائی دونوں اسے کچا چبا جاتے۔ لوشے کی آنکھوں میں جیسے آنسو اٹکے تھے، ویسے اس کے حلق میں جان بھی پھنسی تھی۔ ہر کوئی جیسے میران اور آریز کو سانس روکے دیکھ رہا تھا۔ جی وہ زندہ ہیں، مہرما پیا اور میں جانتے ہیں۔ انہوں نے مہرما پیا سے نکاح بھی کر لیا تھا 3 مہینے پہلے، لیکن پچھلے 3 مہینے انہوں نے نہ مجھ سے رابطہ کیا نہ مہرما پیا سے۔ انہوں نے یہ سب اس لیے کیا کہ وہ اپنی سچائی جان پائیں۔ وہ میرے سامنے بھی نہ آتے، لیکن جب آلوش پر ہم سب ان کے قتل کے سبب سے زندگی تنگ کر رہے تھے تو انہیں میرے سامنے آنا پڑا۔ تب وہ نہیں جانتے تھے یہ ان کی بہن ہے۔ پھر بھی انہوں نے مجھے کہا کہ میں FIR واپس لوں، کیونکہ آلوش حیدر نے انہیں بس دور کیا تھا، دھکا نہیں دیا تھا۔ اور پھر جب بابا سائی نے ہم سب کو زرگام لالا کی سچائی بتائی تو میں نے انہیں جا کر بتا دیا۔ وہ اپنی حقیقت جان گئے۔ جب مجھے پتا چلا آلوش ان کی بہن ہے، میں انہیں یہ بھی بتانے گیا، لیکن تب تک وہ سب چھوڑ کر غائب ہو گئے۔ اس سے پہلے مہرما پیا نے بھی نانی جان کے ساتھ مل کر زبردستی ان سے نکاح کیا۔ وہ بہت ڈسٹرب تھے تو لاہور چلے گئے۔ اپنے قاتل بابا کے باہر نکلنے کا انتظار ان کے گھر رہ کر رہے تھے کہ پھر ان کی خبر ملی۔ میں اور مہرما ان سے پھر ملے جا کر۔ میران کے ہاتھ آریز کے گریبان پر ڈھیلے پڑے۔ آلوش نے روتے ہوئے آریز کو دیکھا۔ اسے ابھی بھی یہ سب خواب لگ رہا تھا۔ ہر کوئی صدمے میں تھا، جبکہ آراز کی آنکھوں میں لہو سا اترا دیکھا جا سکتا تھا، جبکہ منہاج نور خانال اسی طاق میں تھا کہ جلد بھائی کو یہ خبر دے سکے کہ ان کا وارث زندہ ہے۔ ابھی کہاں ہے وہ آریز؟ میران کی آواز بہت بھاری ہو گئی تھی۔ اپنے ریسٹ ہاؤس۔ انہیں فیور اور فلو رہا، آج تو میں انہی کے پاس تھا۔ ہمارے زرگام لالا بدل گئے ہیں، وہ اپنے بیسٹ ورژن میں ہیں۔ پلیز انہیں کسی چیز پر تکلیف نہ دیجیے گا لالا۔ آراز بھائی، وہ بہت تکلیفوں سے گزرے ہیں۔ آپ دونوں میرے زرگام لالا پر بالکل غصہ نہیں ہوں گے، وہ مجبور تھے۔ آریز کی تو جان نکل رہی تھی کہ وہ اپنے لالا کا راز فاش کر چکا تھا۔ مجبور؟ لعنت ہو ایسی مجبوری پر جو دوسروں کے جذبات سے کھیلنے کی ترغیب دے۔ او میرے خدا، مطلب وہ کمینہ زندہ ہے؟ وہ نحوست مر کر بھی نہیں مر سکی؟ آراز نے زور سے اپنا شوز کرسی پر ٹھوک کر غصے اور اشتعال سے بھرے سانس کھینچے، لیکن میران نے بس ایک آزردہ نگاہ ریز پر ڈالی۔ ہم چل رہے ہیں اس کے ریسٹ ہاؤس، اور ہمارے وہاں جانے کی خبر اگر ہم سے پہلے پہنچی تو تمہاری گردن میں دبا دوں گا۔ تم سے حساب بعد میں لیا جائے گا آریز ترزے۔ چلو آراز، چلو تم بھی، آپ سب لوگ پلیز پرسکون ہو جائیں۔ میران نے سب پریشان نظر آتے اہل خانہ کی طرف اختتام میں نگاہ دوڑائی، جبکہ آریز کا فون میران نے پہلے ہی جھپٹ لیا تھا۔ آریز چھوٹا سا منہ لیے رہ گیا۔ میران نے مشکات کی جانب رخ کیا، جو کافی فکر مند نظر آ رہی تھی۔ مشکات، اس سب کی تفصیل میں آپ کو آ کر دیتا ہوں، پریشان مت ہو۔ وہ مشکات کی گال سہلاتا ہوا بولا تو مشکات نے فوری تسلی بخش انداز میں پلکیں جھپکائیں، جبکہ آریز کو آگے لگنے کا اشارہ کیا۔ میران روانہ ہوا۔ صفت اور منہاج بھی جانے لگے، لیکن آراز نے انہیں روکا۔ آپ لوگ یہی رکیں، اس کی بارات نکالنے کو ہم بھائی ہی کافی ہیں۔ آراز کے سرد حکم پر صفت اور منہاج رک گئے۔ ویسے بھی منہاج کو یہ خبر نور خانال والوں تک پہنچانی تھی۔ آراز بھی باہر نکلنے لگا تو آلوش کو اپنے ساتھ آتا دیکھ کے رک کر پلٹا، جو بھیگی مسکراتی آنکھوں سے اسے دیکھتے دیکھتے ایک دم اداس ہوئی، کیونکہ آراز اسے شدید غصے سے دیکھ رہا تھا۔ میں قاتل نہیں ہوں آراز، میرے بھائی زندہ ہیں، میں یقین نہیں کر پا رہی۔ وہ مدم سا منمنائی، کیونکہ اس طرح تو آراز نے اسے تب بھی نہیں دیکھا تھا جب واقعی آلوش قاتل مانی جا رہی تھی۔ یقین کرنے کا تکلف کرو بھی مت، کیونکہ اس کی زندگی بہت بے یقین ہے۔ آراز کا لہجہ آگ سا دہک رہا تھا۔ آلوش کی آنکھیں سی بھیگی۔ ایسا مت کہیں، اللہ میرے بھائی کی زندگی محفوظ رکھے، میری زندگی لگ جائے ان کو۔
आलूश इस वक्त खुशी और तकलीफ के जाने किस मुकाम पर थी। आरास ने उसकी बाजू बेदर्दी से दबोच कर उसे अपनी संग खींचा तो वो दर्द पर कराही। क्या बकवास कर रही हो? उसे तुम्हारी जिंदगी क्यों लगे? वो जिसने अपनी मौत के खेल से कई लोगों को अजियत दी, उसे किस तरह तुम ये दुआ दे सकती हो? वो मेरी जिंदगी का अजाब है। वो दर्द भूल गई क्योंकि आरास का लहजा और लफ्ज ज्यादा उसे छलनी कर गए। लेकिन मेरे लिए उनके बगैर जिंदगी अजाब है, क्योंकि वो मेरी ममा की आखिरी निशानी है। ऐसे सख्त मत बोले, चलते हैं उनसे मिलते हैं आरास। वो हिचकियों की जद में रोती हुई इससे मिन्नत कर रही थी। आरास ने उसे झटके से छोड़ा। तुम नहीं जा रही, हमारे साथ टिक कर बैठो। वैसा संग दिल नहीं था, वो जानती थी, तभी रोते हुए उसकी बाजू थाम कर रोक गई। नहीं आरास, ऐसा मत करे मेरे साथ। वो सिसक कर गिड़गिड़ाई। और जो तुमने किया, उसे जोर से धक्का क्यों नहीं दिया? आरास के ऐसे सख्त सवाल पर वो अपने हाथ से उसकी बाजू आजाद कर गई। शुक्र है नहीं दिया, मेरे भाई बच गए। वो दूर होती अपने आंसू पोंछते बोली तो आरास ने जरा चेहरा उसके चेहरे के नजदीक किया। वो आरास का ये रूप पहली बार देखकर सर से पैर कांप उठी। नहीं, अब मैं धक्का देकर अगले जहान भेजूंगा उस खबीस को। आरास ने उसके मुंह के पास गिरा कर कहा तो लूशी की आंख से एक आंसू टूटा। आरास, ये क्या हो गया है आपको? कैसी बुरी बात कर रहे हैं? मैं पल पल उस भाई के लिए तरसी हूँ। आप ऐसी पल पल मरती बहन के सामने उसके भाई के लिए ऐसा कैसे बोल सकते हैं? ये मोहब्बत है आपकी मुझसे? वो खफा और नाराज थी, लेकिन उसके आंसू शिद्दत से उसकी आंखों से बहकर उसकी आंखें और चेहरा सुर्ख कर चुके थे। आराज के चेहरे पर सिर्फ हकारत उमड़ी। मर गई मोहब्बत। वो कमीना जिंदा तो समझ लो मेरी तुमसे मोहब्बत मुर्दार हो गई। बैठो आराम से, कहीं नहीं जाओगी तुम। आलूश ने बेयकीनी से आराज को देखा। उसे लगा उसने कुछ गलत सुना, लेकिन आराज ने यही कहा था जो वो सोच भी नहीं सकी थी। तुम्हें या तुम्हारा भाई मिलेगा या मेरी मोहब्बत, और जानता हूँ तुम इसे ही चुनोगी, तो मैं पहले ही इस मोहब्बत को मारता हूँ आलूश हैदर। वो अजियत से मुस्कुराई। आराज की आंखें लहू देखने के बावजूद कहकहा लगा गई। वो पहली बार हंसी, लेकिन इस तरह की उसकी हंसी ने आराज के दिल को कई टुकड़ों में बांट दिया। मेरा दिमाग खराब मत करो मुझ पर हंसकर। वो गुस्से से चीखा, लेकिन मजाल है इस लड़की की आंखों या वजूद में जुम्बिश भी आई हो। ठीक है, जब मोहब्बत मार दी और ये भी आपको पता है कि मैं अपने भाई को चुनूंगी, तो मुझे यहाँ रहने का कोई हक नहीं रहा, क्योंकि यहाँ सबसे ज्यादा तो आप मेरे थे ना। मुझे ले जाए मेरे साथ, अपने साथ मेरे भाई के पास छोड़ दे मुझे। वो जो भी हंसी थी उसके पैरों में बैठी तो वो सहम गया। आलूश ने उसके जूतों को छूकर आखिरी जुमला सिसक कर कहा था। वो दूर हुआ, इसने झुककर इस रोती आलूश को पकड़ कर उठाया। दोनों की आंखों में तकलीफ ही तकलीफ बसी थी। तुम्हारे लिए मैं कुछ भी नहीं बन सका आलूश हैदर। वो जो उसे आज ही आलूश आराज पुकारा था, उसे उसके असल नाम से पुकार कर उसकी औकात याद दिला गया, तो वो कुछ ना कह सकी, बस जान हारती नजरों से उसे देख ही सकी। दर हकीकत मैं कुछ नहीं बन सकी आपकी, तभी तो मुझसे की आपकी मोहब्बत इतनी कमजोर थी कि 2 सेकंड में मर गई। मुझे लगा आप मुझे गले लगाकर कहेंगे, आलूश देखो मैं ना कहता था तुम बेगुनाह हो, देखो तुम्हारा भाई वापस दे दिया अल्लाह ने। मुझे लगा आप मेरी खुशी की, जिंदगी की इस खुशी पर मुझसे ज्यादा खुश होंगे। आपने तो मुझसे अपनी मोहब्बत का गुरूर ही छीन लिया। वो 2 कदम पीछे हुई। आराज ने नफी करनी चाहिए, लेकिन वो कुछ कहने लायक खुद ही ना बचा था। जो बकवास कर बैठा था उसकी कोई माफी न थी। चलो तुम्हें तुम्हारी असल खुशी और सुकून के पास छोड़ आता हूँ, वो देगा अब तुम्हें सारे गुरूर। वैसे भी मुझसे मोहब्बत तो हो ही नहीं सकी तुम्हें। तुम्हारे बकौल मुझसे तुम्हारे निगाह की वजह भी तुम्हारा वो मनहूस भाई है, तो फिर सब खत्म होने की वजह भी वही बनना चाहिए। दोनों बहन भाई जी गरूर में तौमर जीना। अब आरास ने उसकी बाजू पकड़ी और अपने साथ लिए वो तुर्जे हवेली के दाखिली हिस्से से निकला। आलूश रोती हुई उसके साथ घसीटती चली गई। उसे लगा वो इस घर से नहीं, आरास के दिल से नहीं, इस दुनिया से निकाली जा रही है। आज पहली बार आलूश को इस बात पर यकीन आया कि आरास ठीक नहीं है। वो जो कह रहा था वो पागल हो गया था, वो झूठ नहीं था। वो इसे अपनी गाड़ी का डोर खोले जबरदस्ती बैठाता, खुद भी अपनी आंखें रगड़ता ड्राइविंग सीट की तरफ आया। आरेज और मिरान आगे निकले थे। आरास ने भी गाड़ी का गेट पटक कर बंद किए, सीट बेल्ट बांधा तो बीप की आवाज पर वो आलूश की तरफ मुड़ा, जो इसे ही रोती आंखों में बसाए हुए थी। सीट बेल्ट फिक्स करो, ये बीप मेरा सर फाड़ है आलूश हैदर। वो इस कदर जोर से चीखा कि वो बुरी तरह कांप उठी। फौरन से पहले सीट बेल्ट फिक्स करते इसने अपने आंसू छुपाने को विंडो की तरफ चेहरा किए गहरी सांस ली।
आरास ने गाड़ी तुर्ज़े हवेली के गेट से निकाली। वो इस कदर स्पीड दे चुका था कि लूशे की उखड़ती सांस मजीद रुकने लगी। आहिस्ता चलाएं आरास प्लीज। वो दबा सा चीखी, लेकिन वो दांत पर दांत जमाता हाँफते सांस लिए जितनी स्पीड मुमकिन थी उतनी दे चुका था, जैसे अपने और आलूश की चीथड़े उड़ा देना चाहता हो। मेरा नाम मत लेना अब। तुम मेरी मोहसिन नहीं रही आलूश हैदर। तुम मेरी मोहब्बत नहीं रही। जो जरगाम का है वो आरास का कभी नहीं होता। तुम भी नहीं रही अब मेरी। तुम उसे मार नहीं सकी। तुम कैसी नाकारा मोहसिन निकली मेरी। काश मैं खुद की जान ले पाता। उसे देखने से पहले मैं मर जाता। काश। वो उसकी तरफ सांस रोक के देखने लगी। वो कैसी खौफनाक बातें किए चीख रहा था। आलूश को इससे बहुत डर लग रहा था। वो अपनी जान लेने की बात कर भी कैसे सकता था। ये क्या कह रहे हैं मेरे अल्लाह, ये क्या हो गया है इनको। प्लीज अल्लाह मुझे ऐसे आरास मर कर भी नहीं देखने। नहीं, आरास ऐसे नहीं कर सकते। अपने मरने की मेरे सामने कैसे बात की है, मैं नहीं देख पाऊंगी। वो आरास की तरफ देखकर अपने दर्द करते दिल पर हाथ रखे अल्लाह से पनाह मांग रही थी। ऐसे आरास से पनाह मांग रही थी। आरास मेरा सांस बंद हो रहा है, प्लीज आहिस्ता चलाएं। आरास प्लीज। वो गहरे सांस लेती, उसकी बाजू बहुत जोर से अपनी मुट्ठी में जकड़ कर सिसकी, लेकिन आरास ने अपनी बाजू झटक दी। स्पीड आहिस्ता कर दी, लेकिन इसकी तरफ देखना भी गवारा न किया। बस विंडो का ग्लास खोला, जिस पर आलूश को कुछ हवा क्रॉस होने पर बेहतर महसूस हुआ, लेकिन वो आरास का यूं नजरअंदाज करना नहीं बर्दाश्त कर सकती थी। भला वो इसे इस सब की सजा कैसे दे सकता था। लूशे को जितनी जुबानी दुआएं याद थी वो सब इस पर फूंकने लगी, लेकिन वो यूं था जैसे किसी भी लम्हे फट जाएगा। जबकि दूसरी तरफ अजमल नूर खानाल को जब मिनहाज नूर खानाल ने अयान के जिंदा होने की खबर दी, तो वो टीवी लाउंज में माहम के साथ बैठा था। जब इस खबर ने उसे माहम को अपने हिसार से आज़ाद किए उठने पर मजबूर किया। जब से अयान की मौत की खबर मिली थी, माहम सदमे में थी। उसने बिना देखे बिना जाने बस अयान नूर खानाल से मोहब्बत की थी, और जब उसकी मौत का पता चला वो भी जीते जी मर सी गई थी। ये क्या कह रहे हो तुम छोटे। अजमल की आवाज़ खुशी और दर्द की ज्यादती से कांपी। जी लाला, हमारा अयान जिंदा है। खुशियां मनाने की तैयारियां पकड़ लें। मिनहाज के यकीन कराने पर अजमल जज्बात की शिद्दत पर हंस पड़ा। अल्लाह तुम्हें ढेर सारे बच्चे दे शहजादे। बहुत अच्छी खबर सुनाई तुमने। जलते दिल कुछ आराम पा गए। मैं अभी माहम को बताता हूँ, वो जी उठेगी। पूरी नूर खानाल हवेली इस खुशी पर सजने की मुस्तहिक है। अजमल ने खुशी से धुत होते राब्ता तोड़ा और माहम नूर खानाल की तरफ पलटा। आपको इतना खुश मुद्दत बाद देखा है बाबा जान। माहम के सवाल पर वो अपनी बेटी के पास बैठा। जिस अयान से तुमने बचपन से मोहब्बत की वो जिंदा है। हमारा अयान जिंदा है। माहम भी टेक छोड़े उठ बैठी। क्या, मगर वो मौत की खबर। माहम की आंखें भर आईं। झूठी थी यकीनन। अब हम अपने अयान को यहाँ ले आएंगे। उसकी शादी तुमसे होगी। वो अपनी जगह पर अपने खानदान में वापस आएगा। अजमल की खुशी से कहते ही माहम बाबा के सीने लगी। ओह मेरा अयान, बाबा उसे जल्दी ले आए प्लीज। वो सिसक बोली तो अजमल की आंखों में सुर्खाई खुली। जी मेरी जान, बहुत जल्द वो हमारे बीच होगा। अजमल नूर खानाल ने एक कड़कते लहजे में इकरार किया, लेकिन ये तो उनकी खाम ख्याली थी कि वो यहाँ आता। वो अपने लोगों के दुश्मनों में मरकर भी आबाद नहीं होने वाला था, हरगिज नहीं। दादी जान से बहुत मुश्किल के साथ परमिशन लिए वो जरगाम के रेस्ट हाउस पहुंची, तो दाखिल होते ही उसकी नज़र किचन में सूप का प्याला लेकर जाते सज्जाद पर गई, तो वो मेहरमा को देखे रुका, जो अपना बैग वही इब्तदाई मेज पर रखे हील्स उतारकर चप्पल पहनती घर में पूरी दाखिल हुई। क्या सूप नहीं पिया जरगाम ने। मेहरमा के इस्तफसार पर सज्जाद ने मायूसी से नफी में गर्दन हिलाई। ये तो ठंडा हो गया है, इसे गर्म करके लाओ, मैं पिलाती हूँ उसे। सज्जाद ने फर्माबरदारी से सर हिलाया तो मेहरमा मेहरमा भी आगे आई। सिटिंग एरिया में लगे सोफे पर ही वो नीम दराज आंखें बंद किए कुशन सीने पर लपेटे पड़ा था। जब वो उसके पास ही जाकर टांगे बेंड किए बैठी और झुककर उसकी गाल चूमते अपना एक हाथ जरगाम के माथे पर रखा। ये मसीहाई लम्स मिलते ही वो निकाहत से बंद आंखें खोले मेहरमा को देखे मुंह बिगाड़ गया। मना किया था उस खच्चर को, मजाल है जो तुम बहन भाई मेरी सुन लो। वो उठ कर बैठा तो मेहरमा उसके नहरीले उगताए अंदाज देखती उसके साथ ही बैठी, जो टिश्यू बॉक्स से टिश्यू निकाल कर अपना नाक बाकायदा रगड़ गया था।
اسے اس طرح فلو سے نڈھال دیکھ کر وہ اس کے بازو میں بازو الجھا کر اس کا کندھا چومنے لگی۔ یہ مہرماں کا اسے اچھا محسوس کروانے کا انداز تھا۔ تم بہن بھائی کی مشترکہ جان اتنے گندے فلو اور شدید تیز بخار میں ہے، ہم کیسے مان لیتے تمہاری؟ اف، آگ کی طرح جل رہے ہو تم زرگام۔ سوپ گرم کروایا ہے، اسے پیو، پھر میں میڈیسن دیتی ہوں۔ اگر پھر بھی بخار کم نہ ہوا تو ڈرپ لگانی پڑے گی اپنی اس آگ جان کو۔ اس کی یہ انداز دیکھ کر ناک رگڑنا بھول کر اسے دیکھنے لگا جو چند لمحوں میں نہ جانے کتنی بار اس کی بازو چوم چکی تھی۔ اوپر سے اس کی پرسنل ڈاکٹر بن کر جو آئی، میلہ ہی لوٹ لیا تھا۔ بہت گندے ذائقے والا سوپ ہے، میں نہیں پی رہا پلیز۔ صبح بہت مشکل سے پیا تھا ریز کے کہنے پر، سجاد پھر بنا لایا ہے۔ زرگام نے شدید برا منہ بناتے اپنی ناک رگڑنے پر توجہ دی تو وہ مسکرا کر اسے دیکھنے لگی۔ میں ہونٹوں سے پلا دوں؟ زرگام نے بخار اور زکام زدہ سانس بھرتے اس شوہی کو دیکھا جو آنکھیں پٹپٹاتی اپنی آفر کے قبول ہونے کی بے صبری سے منتظر تھی۔ تمہارے ہونٹ بھی سوپ اگلتے ہیں؟ زرگام کے بسرے منہ سے آئے سوال پر وہ شدید پیارا مسکرائی۔ بدو، رومانس بھی نہیں سمجھتے؟ میں سوپ کا سپون پی کر تمہیں اپنے ہونٹوں سے پلاؤں گی نا، پھر تمہیں اس کا ذائقہ نہیں بس میرا ٹیسٹ آئے گا۔ شرمائے انداز میں وہ اپنی آفر سمجھاتے بولی تو زرگام کا اس حالت میں مسکرانے کا ذرا دل نہ تھا، لیکن وہ مسکرا اٹھا۔ بازو اس کی گرفت سے چھڑوا کر اس کی طرف پھساری تو وہ بھی سنجیدہ اور فکر مند ہوئی۔ تبھی سجاد نے بنا ان لو برڈز کو دیکھے سوپ کے باؤل اور پانی کے گلاس والی ٹرے رکھی اور واپس چلا گیا۔ تھینک یو میرے پاس آنے کے لیے، مجھے یاد آ رہی تھی تم۔ زرگام نے اس کی کن بٹی چوم کر جب کہا تو وہ آگے سے جذباتی سا ہوئے، اس پر فدا و قربان ہوئی۔ وہ اس کے فوراً گلے لگی۔ وہ بہت زیادہ تیز بخار میں تھا، یوں مہرماں کے گلے لگانے پر اسے کچھ سکون ملا۔ صبح ہی گئی تھی، تم سو رہے تھے، تب گرم تو تھے پر بخار نہیں تھا۔ یہ جو تم نے کل سٹریس لیا اس کی وجہ سے ہوا ہے، اور رونے کی وجہ سے فلو بھی ہو گیا۔ آئندہ ایسا مت کرنا، دیکھو ایک دن میں کیسے مرجھا گئے ہو۔ پیار کر لوں؟ وہ اس سے الگ ہوئی، اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرے اجازت لی پر وہ نفی کر گیا۔ نہیں، تم بھی بیمار ہو جاؤ گی، ابھی پیار کے بنا گزارا کرو، اور مجھے سیدھے طریقے سے پکڑاؤ، سوپ میں پی لیتا ہوں، تمہیں دیکھ کر پیوں گا تو تب بھی تمہارا ہی ذائقہ محسوس ہوگا۔ وہ شادی مرگ کی کیفیت میں تھی، یہ جذبات سے بھرا زرگام ہی تو اسے چاہیے تھا۔ بالکل ایسے ہی رہنا میرے ساتھ، یہ لو آرام سے پکڑنا، اللہ شفا دے تمہیں۔ وہ اسے دھیان سے باؤل پکڑائے بولی تو زرگام نے پیچھے صوفے سے ٹیک لگاتے باؤل پکڑ کر دوسرے ہاتھ میں سپون لیے سے سوپ میں ڈبو کر بھرا ہی جب مہرماں نے آگے ہو کر اس پر پھونک ماری کیونکہ وہ تھوڑا گرم تھا۔ تم پیار کرتی ہو، جان گیا تمہاری اس حرکت سے۔ مہرماں نے یہ جان بوجھ کر نہ کیا تھا، لیکن زرگام کی جانب سے اس پر ستائش، وہ بھی محبت والی پائے، وہ گدگدا سی گئی تھی۔ تمہاری سوچ سے کہیں زیادہ۔ میں پلا دوں ہاتھ سے؟ اسے مشکل میں دیکھ کر فکر مند تھی تو زرگام نے باؤل اسے پکڑایا اور پھر سوپ پینے لگا، لیکن اس بیچ اس نے ہر گھونٹ پر مہرماں کو دیکھ کر اس کا ذائقہ محسوس کیا۔ دونوں کی آنکھیں ایک دوسرے سے سکون پا رہی تھی۔ اللہ تمہیں جلدی صحت دے، میں تم سے پیار کیے بنا نہیں رہ سکتی۔ یہ چمچ اور سوپ تمہارے منہ لگ رہا ہے پر میں بس دیکھ رہی ہوں جیلس ہو رہی ہوں۔ وہ اس کی ان بے خود سرگوشیوں، شوخ شرارتی فلرٹ اور بے باک دبی خواہشوں پر مسکراتے مسکراتے سارا سوپ پی گیا، حالانکہ وہ زرگام کے لیے پینا بہت مشکل تھا، پر جب وہ اس کی آسانی بنی تو سب ممکن ہو گیا۔ مہرماں نے سوپ کا باؤل ٹیبل پر رکھا اور جا کر اپنے بیگ سے کچھ ٹیبلٹس لے کر آئی اور اس کے سر پر آ رکتے اس نے جھک کر زرگام کا ماتھا چوما۔ تمہیں اپنی تھوڑی کیئر کرنی چاہیے، میں اور آریز ہر وقت تمہارے ساتھ تھوڑی نہ رہ سکتے ہیں۔ وہ اسے میڈیسن کھلا کر پانی کا گلاس پکڑاتی ساتھ فکر و پریشانی سے تاکید کیے بولی تو اس نے پانی پی کر گلاس واپس ٹیبل پر رکھا ہی تبھی زرگام کے ریسٹ ہاؤس کا مرکزی داخلی دروازہ پوری قوت سے کسی نے اپنے پیر سے ٹھوک کر کھولا تھا۔ آریز سمیت ترزے حویلی کے بیشتر افراد اس وقت گھر میں گھسے تھے، جبکہ زرگام سمیت مہرماں پتھرا گئے۔ آریز ترزئی نے ندامت سے نظریں جھکائیں کیونکہ وہ مجبور کر کے یہاں لایا گیا تھا، بڑے بھائیوں سے ورنہ برا پٹتا، جبکہ چراغوں میں تو کسی کی روشنی نہ رہی تھی۔ مہرماں نے سامنے دیکھا جہاں میران ترزئی اور آریز تھے، جبکہ ان کے پیچھے آراز جس کے ساتھ آلوش حیدر تھی۔ مہرماں نے سہمی نگاہ گھما کر زرگام پر ڈالی جو صوفے سے ٹیک ہٹاتے ہی بمشکل اٹھا تھا۔ میران اور آریز کے دائیں بائیں ہونے پر آراز نے آلوش کا بازو دبوچا اور گھسیٹ کر وہ جس طرح زرگام تک آیا، زرگام کی آنکھوں میں کل کا غصہ اس وقت لاوے کی طرح ابھرا۔
ہاتھ چھوڑو اس کا، آراز ترزائی، کل بھی تم نے بہت بے دردی سے نوچی تھی اس کی بازو۔ آلوش کی آنکھوں میں اپنے بھائی کو دیکھ کر درد اترا تھا تو آراز کے سبب اس درد میں شدت کھلی ہوئی تھی۔ آراز نے زرگام کو دیکھ کر دگنی حقارت سے کہا لگایا، تو وہ کل تم تھے، بہن کے بھائی بن کر تماشا دیکھنے آئے تھے اس کے درد کا، ترزائے حویلی۔ آراز کی بات کا جواب دینے کے بجائے زرگام کی جان بس لوشے کی بازو پر جا رہی تھی جس میں آراز کی انگلیاں دھسی ہوئی تھی۔ میں نے کہا لوش کی بازو چھوڑو، جانور کہیں کے۔ زرگام کی آواز نکاہت کے باوجود بھی پورے ریسٹ ہاؤس میں گونجی۔ میران اور آریز بھی آگے آئے۔ لو سنبھالو اپنی بہن، کیونکہ درد تو اس پوری دنیا میں یا تمہیں ہوتا ہے یا تمہاری اس بہن کو۔ وہ اسے دھکا دیتا زرگام کے سینے کے حصار تک دھکیل گیا۔ اس کے اندر اذیت کا آسمان ٹوٹ پڑا تھا جس کا درد وہ سب کے سینوں میں بھی انڈھیل گیا۔ باقی سب تو الو کے پٹھے ہیں نا، بے حس ہیں، ان کو تو درد ہی نہیں ہوتا۔ تمہاری موت نے مجھے آلوش تک پہنچایا، لیکن تمہاری زندگی نے ختم کر دی پھر سے میری ہر پہنچ، کیونکہ یہ تمہیں چننے والی ہے، اور جو تمہیں چنتا ہے اسے آراز ترزئی سے دستبردار ہونا پڑتا ہے۔ تم لوگوں کے جو بھی معاملات ہیں اب آرام سے حل کرو، بہن بھائی ایک دوسرے کا درد چنو بیٹھ کر۔ اب اسے میری ضرورت نہیں، یہ اگر میری طرف کبھی آئی بھی تو میں اسے صرف تمہاری دی بھیک ہی سمجھوں گا زرگام۔ جتنی لعنتیں اور بددعائیں مجھے دینا چاہو دے سکتے ہو، کیونکہ میں ایسا ہی تھا، ایسا ہی ہوں، ایسا ہی رہوں گا۔ نفرت کرتا ہوں میں تم سے، اور تم نے اس لڑکی کو جو مجھ سے چھینا، اس پر وہ نفرت تمہاری سوچ سے بڑھ گئی ہے۔ بھاڑ میں جاؤ سب، مر گیا آراز تم سب کے لیے۔ وہ وہاں سے یہ سب کہے دل برداشتہ سا زندگی ہار کر پلٹا۔ میران اور آریز نے اسے روکنا چاہا، لیکن آج وہ ان دونوں کو بھی اپنی راہ سے پیچھے دھکیل گیا، جبکہ وہ لوشے کو زرگام کی جانب جو دھکا دے کر گیا۔ زرگام نے اس روتی سے سکتی آلوش کو اپنی بازوؤں میں بھینچا، پر وہ وہاں سے جاتے آراز کو دیکھ کر جسے زمین بوجھ سی ہونے لگی۔ آلوش، مہرماں نے بھی آگے بڑھ کر مدد کرنی چاہی۔ وہ سنبھل تو گئی، پر تب تک آراز اس کے ریسٹ ہاؤس سے چلا گیا تھا۔ بھائی، اس لڑکی نے جس حسرت سے زرگام کو پکارا، وہ مہرماں، میران، آریز اور خود زرگام کی آنکھیں انگارا کر گیا۔ سنبھالو خود کو، یہ اس کا وقتی پاگل پن ہے۔ آلوش، رو نہیں بچے۔ وہ بھائی کے سینے لگی تھی اور بھائی کے ملنے کی خوشی سے زیادہ اس شخص کے چلے جانے کے کرب میں ڈوبی تھی۔ میران اور آریز بھی جو کچھ ہوا اس پر شدید دکھی تھے۔ سجاد بھی کچھ دور کھڑا افسردہ سا تھا۔ مہرماں، آلوش کو تھوڑی دیر کمرے میں لے جاؤ۔ مہرماں نے فوراً سے پہلے گہرے گہرے سانس لیتی آلوش کو سنبھالا اور اسے خود سے لگائے کمرے کی طرف گئی تو زرگام نے آزردہ نگاہوں سے میران اور آریز کو دیکھا۔ آریز نے شرمندگی سے سر جھکا لیا، کیونکہ یہ جو کچھ ہوا تھا ٹھیک تو کہیں سے نہیں دکھائی دے رہا تھا۔ تم زندہ ہو، اس کی ہم سب کو خوشی ہے۔ جو یہ جو یہ جو یہ گیا ہے اس سے بھی ہے، یقین کرو۔ بس وہ چھپاتا ہے کیونکہ اسے ایسا بنایا گیا تھا۔ تم جانتے ہو تم دونوں کی لڑائی آج تک میں اتنا سمجھدار ہو کر نہ سمجھ سکا، نہ حل کر سکا۔ یہ لڑائی تم دونوں نے خود سلجھانی ہے زرگام۔ بچے تم زندہ ہو، شکر ہے اللہ کا۔ زرگام نے ندامت سے نظریں جھکائی، کیونکہ اس کی آنکھوں میں اپنے خدشوں کا سچ ہونا نمی لے آیا۔ لیکن میران نے اسے گلے لگایا تو زرگام نے بھی کوئی مزاحمت نہ کرتے خود کو گلے لگا لیا، جبکہ آریز کی آنکھیں بھی اس پر نم ہوئیں۔ لالا، زرگام کی درد بری پکار پر میران اس سے دور ہوا۔ اسے ایسا کیوں لگا کہ میں نے اس سے آلوش چھین لی؟ اسے کہیں ایسا مت سوچے، وہ اس کی بیوی ہے، میری بہن ہے۔ زرگام کی آواز ڈوب سی گئی تھی۔ میران نے گہرا سانس لیے زرگام کی گال تھپکی۔ چلو ترزئی حویلی، اسے خود بتاؤ، یہ بابا سائیں کو بھی یہ خبر دینی ہے۔ وہ لاہور گئے تھے آج، تمہارے بابا سے ملے تو پتہ چلا تم جنید نور خانال کے گھر رہ رہے تھے۔ پھر وہاں کسی نے آریز اور مہرماں کو بھی دیکھا تھا۔ آریز نے بس کنفرم کیا، اسے مت ڈانٹنا۔ زرگام کے لیے دھچکا تھا، کیونکہ اس کے سامنے اس کے باپ نے ایک لاچار پاگل کی اداکاری کی تھی۔ آریز کو بڑے لالا کی سفارش مل گئی تھی۔ زرگام نے اس کی طرف دیکھتے سر ہلایا، لیکن تھوڑی برہمی تو تھی۔ ابھی نہیں جا سکتا، آلوش کچھ بہتر ہو پھر ہم آتے ہیں۔ اسے سمجھائے، لالا مجھے خدشہ تھا کہیں وہ مجھے زندہ پا کر میری بہن کو چھوڑ نہ دے۔ آراز نے اگر اسے چھوڑا تو میں آراز اور آلوش دونوں کا مجرم بن جاؤں گا، مجھ میں اب اس کی سکت نہیں رہی۔ زرگام کی فکر و پریشانی جائز تھی، کیونکہ آراز کا رد عمل عام اور نارمل نہ تھا۔ ابھی وہ مجھے بھی دھکیل گیا ہے، نہیں سنے گا میری بھی، لیکن کوشش کرتا ہوں جا کر۔ تم آ کر خود بات کرو اس سے حویلی، اور بابا سائیں کو بھی کال کرو۔ بہت دکھ سے گزارا تم نے ہمیں، لیکن جانتا ہوں ایسے انتہائی اقدامات شدید درد میں ہی اٹھائے جاتے ہیں۔ میران کے سمجھنے اور ساتھ دینے پر زرگام مشکور تھا۔ میران تو ہمیشہ سے ایسا تھا، بس زرگام نے ہی اسے ہمیشہ دھتکارا تھا۔
लेकिन मेरान ने सब भाइयों के सर की बराबर छांव बनने की कोशिश की थी। वो आराज के करीब इसलिए था क्योंकि वो हसास तरीन बच्चा था। वो जिम्मेदारी था मेरान की। आपसे माफ़ी चाहता हूँ अपने इतने सालों के बुरे रवैये के लिए। मेरान उसकी माफ़ी नहीं चाहता था, वो बस ज़रगाम और आरास के बीच की जंग ख़त्म करना चाहता था। और अभी तो मेरान को पता ही नहीं था कि आरास ने ये जंग ज़रगाम के साथ किस वजह से शुरू की थी। और लग भी यही रहा था कि ये सच्चाई भी मेरान को खुद ज़रगाम ही बताता, क्योंकि आरास की मरकर भी नहीं बता सकता था। कोई बात नहीं, चलो आरेस, हमें उसके पीछे जाना चाहिए। तुम आलूश को देखो, हम निकलते हैं। ज़रगाम ने उन्हें रुखसत किया, जबकि खुद वो कमरे में आया तो रुशे अब तक महरमा के शाने से लगी रोए जा रही थी। ज़रगाम को देखते ही वो अपने आंसू पोंछती उठी। ज़रगाम ने उसे बगौर देखा, पहली बार उसके चेहरे का हर नक्श देखा, लेकिन वो उसे मिली ही इस तरह थी कि उल्टा ज़रगाम को उसका मरहम बनना पड़ता। रो नहीं आलूश, मेरी वजह से तुम दोनों दूर नहीं होगे। वो मुझसे नफरत करने में सच्चा और ज़िद्दी है, लेकिन अब मैं तुम्हारे लिए उसकी ये नफरत और ज़िद कमज़ोर करने की हर मुमकिन कोशिश करूँगा। रो नहीं मेरी जान, भाई है ना। वो उसे अपने सीने से लगाता देख महरमा को बैठा, जो खुद बहुत अफसरदा थी। यकीनन ज़रगाम की वापसी शाह हवेली में भी हलचल मचाने वाली थी। वो आजमाइशें तो बाद की बात थी, अभी ये वाली ही बहुत बड़ी थी। भाई, मैं ढंग से खुश भी नहीं हो सकी कि आप मुझे वापस मिल गए। मुझे माफ़ कर दें इस मातम पर। मैं आपसे मिलकर ऐसे रोना नहीं चाहती थी। मैं बहुत खुश हूँ कि आप मेरे पास हैं। वो अलग हुई, उसने ज़रगाम का चेहरा हाथों में भरा। वो ठीक नहीं था, तभी आलूश को शदीद शर्मिंदगी घिर गई कि वो उसका सुख बनने के बजाय उसकी मज़ीद तकलीफ बन गई है। तुम खुश नहीं हो, वो तुम्हें उदास कर गया है, लेकिन बेफिक्र रहो, वो तुम्हें कभी नहीं छोड़ सकता। ऐसा उसने सोचा भी तो मैं उसकी टांगे सेक कर रख दूंगा। वो तड़प कर ज़रगाम की बाजुओं से निकली। नहीं, मारना नहीं है उन्हें। अब आप दोनों कभी नहीं लड़ेंगे, वादा करें। वो आपसे नफरत नहीं करते, बस वो आप पर बहुत गुस्सा है। यही हाल आपका है। नफरत वो इंसान कर ही नहीं सकता, ना वो मुझसे प्यार करना छोड़ सकते हैं, लेकिन ऐसा उनको लगा कि वो मुझसे अपनी मोहब्बत मार सकते हैं, तो ये मुझे बहुत तकलीफ दे गया। वो लुशे के आंसू पोंछता कर्ब से सर हिला गया। वो ऐसा ही आलोश, वो ही कहता है गुस्से में जो वो मर कर भी नहीं कर सकता। सब ठीक हो जाएगा, तुम देखना। रो नहीं, ऐसे रो नहीं बच्चा। बुरा लग रहा है मुझे कि मेरे पास होते हुए उसके लिए रो रही हो। देखो, पॉजेसिव इंसान तो मैं भी उसके लेवल का हूँ, इसलिए अच्छे बच्चों की तरह रोना बंद करो। वो ऐसी धमकी पर ही रोना रोक सकती थी, रोक भी गई। मेहरमा भी मुस्कुराकर दोनों की आंखों सदका उतारती उठी। भाई, क्या हुआ? तबीयत बहुत खराब लग रही है आपकी। क्या दवा लिया आपने? वो उसे खुद से लगाए मुस्कुराकर मेहरमा की तरफ तवज्जो दिला गया। दोनों बहन भाई अब मेहरमा को देख रहे थे। ये है ना तुम्हारे भाई की पर्सनल तबीबा डॉक्टर मेहरमा, और रही सही शिफा तुम बन जाओगी। मुझे माफ़ कर दो आलूश, तुम्हें इतना वक्त मेरी मौत के गिल्ट में सांस भरनी पड़ी। माफ़ कर दो कि मेरे सफाक बाप ने तुमसे तुम्हारे माँ बाप छीन लिए। मुझे माफ़ कर दो कि इतने साल में ये जान ही ना सका कि मेरी माँ की एक बेटी भी है। तुम तो बिल्कुल अम्मी जैसी हो लुशे, क्योंकि अम्मी को बस रोते देखा था, और तुम भी इन्हीं की तरह इंतहाई शदीद दर्जे का रोई हो। वो अभी चुप हुई कि फिर रो दी। वो इंसान हम दोनों की माँ का कातिल है। मुझे तो ना अम्मी याद है ना ही बाबा, लेकिन आपकी आधी जिंदगी गुजरी है अम्मी के साथ। मुझसे ज्यादा गहरे दुख आपके हैं। मुझे भी माफ कर दे भाई कि मैंने आपसे बदतमीजी की थी, थूका था और धक्का भी दिया। वो इसे अपने गले लगाए मुस्कुराया। गले वो दोनों लगे, पर सुकून मेहरमा में उतरा। ज़रगाम ने एकदम लोशे को पकड़कर सामने किया। तुम्हारे इस रात कपड़े किसने फाड़े थे आलूश? आलूश की आंखों में ज़रगाम के सवाल पर खौफ सा उमड़ा। जाने दे भाई, वो सहमी। नहीं, कैसे जाने दे सकता हूँ? बताओ मुझे, उससे तो जिंदा जमीन में गाड़ूंगा। ज़रगाम के गुस्से से पूछने पर वो रोहांसी होकर दोबारा ज़रगाम के सीने लगी। मैंने वो मामला अल्लाह पर छोड़ दिया था भाई। अल्लाह खुद सजा देगा उनको। मैं अपनी वजह से अब आपको आज भी पहुंची नहीं देख सकती। आप अपना ख्याल रखें, मुझे जाना होगा। मैं सुबह आऊंगी दोबारा। कोई ना भी मुझे लेकर आया, मैं पैदल आ जाऊंगी। मुझे रास्ता याद हो गया है आपके घर का। उसकी तकलीफ और तड़प समझ रहा था, लेकिन ये भी जानता था अभी उसकी आराज से बात खतरे से हाली नहीं। अभी नहीं जा रही तुम। इस वक्त आराज से बात करोगी तो वो तुम्हें तकलीफ पहुंचा सकता है। बाजू दिखाओ जरा। सरगाम ने जब आलूश की शर्ट की लूज और खुली बाजू जरा ऊपर की, तो आलूश की बाजू पर आराज की सख्त उंगलियों के निशान देखकर सरगाम ने जिस तरह अपना गुस्सा जब्त किया, सिर्फ वही जानता था। जबकि इतने गहरे निशान तो खुद लूशे ने आज देखे। कुछ गहरे थे, यानी कल के, और अभी कुछ ताज़ा थे। भाई, वो मुझे ऐसे नहीं छूते। ये उन्होंने अनजाने में किया है।
وہ جان بوجھ کر مجھے درد نہیں پہنچا سکتے۔ انہوں نے مجھے شہزادیوں کی طرح رکھا ہوا ہے، پلیز غلط مت سوچیں۔ وہ وہ بس ان پر کنٹرول کھو بیٹھے ہیں۔ کل واقعی آپ تھے جو میرے پاس بیٹھے تھے۔ مہرما اور زرگام دونوں زخمی سا مسکرائے جب آلوش نے آراز کے بارے یوں بات کی جیسے محبت میں پاگل ہوئی عورت کرتی ہے۔ جی میرا بچہ میں ہی تھا۔ زرگام نے اس کا ماتھا چوما تو وہ رو سی پڑی۔ مجھے جانے دے بھائی، وہ اگر چلے گئے ٹوکیو تو میں کیسے پہنچوں گی ان تک؟ وہ پہلے بھی چلے گئے تھے ہٹ ہو کر، میں نہیں رہ سکتی ان کے بغیر، اب بہت مشکل سے 3 ماہ کاٹے تھے۔ مہرما اور زرگام اس کی تڑپ سمجھتے تھے، لیکن اس وقت آراز کے پاس اسے بھیجنا سیف نہیں تھا۔ وہ اپنا آپا کھو چکا تھا، ایسے میں زرگام کسی صورت بھی آلوش کو نہیں بھیج سکتا تھا۔ ٹھیک ہے آلوش، صبح تک انتظار کر لو تاکہ اس کی ہوش عقل واپس آ جائے، اور ٹوکیو کوئی آسمان پر نہیں ہے، چلا بھی گیا تو میں ہوں، تمہیں اس کے سر پر لینڈنگ کرنے کے پورا موقع دوں گا، لینڈنگ کرنے کا پورا موقع دوں گا۔ اب رونا مت، ورنہ اس کے لیول کا پاگل میں بھی ہوں۔ وہ روحانسی ہوئی بھائی کی دھمکی سنے اسے دیکھنے لگی۔ اب مجھے ڈرائیں تو مت۔ زرگام نے اسے مسکرا کر دیکھا۔ وہ کینچی جیسی زبان والی تمہیں تھی نا آلوش، کیونکہ یہ تو کوئی بھائی کا بیبا سا روتو بچہ ہے۔ زرگام نے شرارت سے لاڈ کے سنگ پوچھا تو مہرما سمیت وہ بھی دبا دبا مسکرائی۔ اور وہ بھی مونسٹر تھا کوئی جس سے زبان درازی کی تھی میں نے، اور یہ تو بہت مہربان بھائی ہے میرا۔ بھائی، میرے بھائی ہیں آپ، میرا بھی اتنا قریبی ہے کوئی۔ میری ماما اور بابا کی کمی آپ سے پوری ہو گئی ہے، کیا میں کوئی کمی پوری کر پاؤں گی آپ کی؟ لوشے کے سوال پر زرگام نے پہلے اسے پھر مہرما کو دیکھا۔ وہ گواہ تھی کہ لوشے کے سبب زرگام کے کون کون سے درد بھریں گے۔ تمہارا بھائی تمہاری وجہ سے سٹرونگ ہو گیا ہے، اور یہ بہت بڑی بات ہے۔ تمہیں پتہ ہے کل یہ تمہارے لیے رویا ہے کہ اسے تمہاری بہت ضرورت محسوس ہو رہی تھی۔ مہرما کے بھیگی آواز سے بتانے پر لوشے نے بھیگی سانس لیتے زرگام کو دیکھا، پھر اس کے چہرے کی طرف ہاتھوں کا حالہ بنایا۔ زرگام کی آنکھوں میں بھی نمی آ گئی۔ مجھے بھی بہت ضرورت تھی آپ کی بھائی، میں بیٹھی بیٹھی خود کو کوسنے لگتی تھی کہ او خدا، یہ مجھ سے کیسا قہر ٹوٹ پڑا، جس نے سنبھالنا تھا مجھے اسے مار بیٹھی ہوں۔ یہ زندگی میری درد میں ڈوب کر رہ گئی تھی۔ اللہ کا شکر ہے آپ ٹھیک ہیں، میں آپ سے کبھی جدا نہیں ہونا چاہتی۔ مجھے نہیں چھوڑنا بھائی، پلیز میرے ساتھ رہیے گا ہمیشہ، مجھے نہیں چھوڑنا، میں بھی نہیں چھوڑوں گی آپ کو۔ زرگام کچھ بول نہ سکا تو بس اسے گلے لگا گیا، جبکہ مہرما کو بھی اس نے اپنے سینے کی جانب بلایا اور یہ مہرما کو ایک الگ خوشی نواز گیا۔ ہمیشہ ساتھ رہیں گے۔ کھانا کھایا تم نے لوشے؟ مہرما نے بھی دعا میں ساتھ دیا۔ جبکہ وہ لوگ ذرا الگ ہوئے تو لوشے نے یوں ہی تکلف برتنے کو سر ہلا دیا، کیونکہ آراز کے لیے وہ اس قدر اداس تھی کہ اس کے حلق سے ذرا بھی نہ اترتا۔ چلو تم دونوں بیٹھ کر باتیں کرو، میں اب نکلتی ہوں واپس شاہ حویلی۔ دادی جان سے تھوڑی دیر کے لیے اجازت لے کر آئی تھی، بابا کو ممکن ہے کبھی بھی ہوش آ جائے، اب تم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ہو تو مجھے تسلی رہے گی۔ آلوش نے اس سے بھی گلے لگایا، ہر چیز کے لیے شکریہ کہا، جبکہ زرگام نے آلوش سے اجازت لی اور مہرما کو باہر تک چھوڑنے آیا۔ میرے سامنے آنے پر تم بھی مشکل میں پھنس جاؤ گی مہرما۔ وہ دروازے کے پاس اسے تھامے رکا تو وہ مسکرائی۔ شاہ حویلی میں جو بھی وبال مچے اب مجھے پرواہ نہیں، سینہ تان کر کھڑے ہو کر تمہیں اپنا کہنے کی ہمت ہے مجھ میں۔ کل دے دی تم نے مجھے یہ قوت۔ اپنا خیال رکھنا آلوش، اور تمہیں اس وقت ایک دوسرے کی ضرورت ہے تاکہ کل صبح نئے امتحان کے لیے نئی ہمت جمع ہو چکی ہو۔ میں جا تو رہی ہوں لیکن میرا دھیان تم سے ہی لپٹا رہے گا۔ زرگام نے اسے پوری شدت سے گلے لگایا تو وہ اس کی بازوؤں میں دب سی گئی، پر اسے اپنے ہینڈسم گنڈے کا یوں پیار کرنا ہی پسند تھا۔ ہر چیز کے لیے شکریہ، مس کروں گا تمہیں۔ وہ روبرو ہو کر ادھر آئی۔ جانتی ہوں میں تو ابھی سے کر رہی ہوں مس، بہت پیار کرتی ہوں تم سے زرگام۔ جب تم نے لوشے کے ساتھ مجھے بھی گلے لگایا بس مر مٹی تم پر۔ ایسے ہی تمہاری اہمیت چاہتی ہوں، اور مجھے ایسے ہی محبت و اہمیت دو گے تو میں کمزور بزدل سی لڑکی تمہاری سب سے مضبوط ڈھال بن جاؤں گی۔ پلیز صبح تک ٹھیک ہو جانا، اپنا خیال رکھنا، آئی لو یو۔ وہ اس کو زیادہ گہرائی سے تو نہیں مگر جذبات بھرنے پر خود سانس سانس تھام بیٹھی، تو زرگام نے بھی دگنی گرم جوشی سے اس کی سانس سانس اپنی بوجھل سانسوں میں کھول کر پی لی، اور وہ جب روبرو ہوئے تو دونوں ہنس دیے۔ مجھے فلو ہوا تو میں تم پر الزام دھروں گی ہینڈسم گنڈے۔ اس کی شکایت پر اسے پھر سے سانس سانس ان میں جکڑ گیا۔ وہ اس کی گردن کی طرف بازو لپیٹ کر دبا سا مسکراتی سے دور کر گئی۔ مت جاؤ مہر۔ وہ جس طرح اس کے لیے پہلی بار تشنگی عیاں کر رہا تھا، مہرما سے ہینڈل کرنا مشکل تھا۔ یہ میڈیسن کا اثر لگتا ہے، ورنہ تم تو ایسے بے قرار نہ ہوئے ہو بہت بار قریب آنے کے باوجود۔
میں نہیں رک سکتی، تم جانتے ہو نا میں نہ کر کے بھی جیلس ہو جاؤں گی، پھر تم سے ڈانٹ پڑے گی۔ وہ بچوں کی طرح منہ بناتی اپنی مجبوری بتا کر سرگام کو مسکراہٹ بخش گئی۔ نہیں ڈانٹوں گا، لیکن جاؤ تمہیں جیلس نہیں دیکھ سکتا ہوں فی الحال۔ مجھے بتانا شاہ حویلی کے حالات میسج کر کے، اور میری فکر میں جاگتی مت رہنا۔ اس کے دونوں گال لاڈ سے چومتی مسکرائی۔ یس باس، آئی کس یو۔ جاتے جاتے بھی وہ اپنا ملائم سا حق جما کر آنکھ مار کر گئی تھی، جبکہ زرگام کو اس لڑکی کی یہ شوہیاں بھی خیل کرتی تھیں۔ وہ زرگام کے لیے زندگی سے بھر رہی تھی، وہ کیوں نہ اس کی ایفرٹ سراہتا۔ جبکہ اس کے بعد وہ سجاد سے کچھ کھانے کے آرڈر کا کہتا اندر لپکا، کیونکہ روشن نے جیسے ہاں کی تھی، پتہ نہیں کیوں پر زرگام کو وہ سچی نہ لگی تھی۔ ٹنٹنا جی جناب، تو ہفتے کی لاسٹ ایپیسوڈ ختم ہو چکی ہے۔ کیسی لگی آپ کو آج کی ملن اسپیشل والی ایپیسوڈ؟ تو اب ہم ملتے ہیں منڈے کو۔ ویکنڈ انجوائے کیجیے گا اور سوچئے گا کہ اگلے ہفتے میں کون کون سے دھماکے ہونے والے ہیں، اور آراز کے بارے میں آپ لوگ یہ 2-3 دن سوچیں کہ وہ کیا ہے اور کیا نہیں، اس کی ایسی کنڈیشن کیوں ہے، اور یہ کیسے ٹھیک ہوگا، یہ آدمی سر پھرا کہیں کا۔ خیر، تو ملتے ہیں پھر منڈے کو۔ آپ سب کے لیے ایپیسوڈ دھماکے دار ایپیسوڈ 5 دھماکے دار ایپیسوڈ لے کر آؤں گی منڈے کو۔ تب تک کے لیے مجھے بھی تھوڑا ریلیکس ہونا ہے، مجھے بھی تھوڑا سوچنا ہے، سمجھنا ہے۔ یہ دن ہفتہ اتوار کا مجھے بھی تھوڑا ریلیکس کرتا ہے، اور اسی لیے میں اتنا اچھا ناول لکھ پا رہی ہوں۔ اور یہ میں نے خود محسوس کیا ہے کہ جب سے میں نے 2 گیپ لینے شروع کیے ہیں، میں اپنے لکھے سے بہت زیادہ مطمئن ہو رہی ہوں، اور اس بار میں بہت ہی اچھا لکھ رہی ہوں۔ آپ لوگوں کو بھی مزہ آ رہا ہے، تو یہ 2 ویک جو ہیں یہ مجھے ہمیشہ اب چاہیے ہوں گے، ٹھیک ہے؟ تو ملتے ہیں پھر منڈے کو، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا پیارا سا تبصرہ دینا بالکل مت بھولیے گا۔ بائے بائے۔